बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शादाब स्पीक के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और दोस्तों, इमरान खान जेल में खुल के बोल पड़े और उन्होंने अपने वर्कर्स को एक बड़ा पैगाम दे दिया है। गुस्से में कहा, जाओ जाके मेरे लोगों को पैगाम दे दो। ये पैगाम क्या है, आज के इस वीलॉग में मैं आपसे डिस्कस करूंगा। इसके अलावा इमरान खान साहब जब बोलने पे आए तो इतना बोले कि उन्होंने जज साहब के सामने भी बोलना शुरू कर दिया। जज साहब के सामने क्या बोला, उनको क्या जवाब मिला, कमरा अदालत की उस वक्त क्या सिचुएशन थी, आज के वीलॉग में ये भी बताऊंगा। फिर बात निकलती है पंजाब नहीं जाऊंगी से अब अडयाला नहीं जाऊंगा, यहां तक बात पहुंची। खुद दरखास्त दी, क्या वजूहात हुई, क्या मामलात हुए जो अचानक इमरान खान साहब को नजर आए, तो उन्होंने कहा कि पंजाब नहीं जाऊंगी, यानी कि अडयाला नहीं जाऊंगी। इसके अलावा हम बात करेंगे काजी फायज ईसा साहब, तो जनाब खुल के बोल पड़े हैं। उन्होंने तो सबको वार्निंग दे दी है। 28 तारीख को फैजाबाद धरना केस हो रहा है, नजरसानी केस हो रहा है। इस पर क्या होगा अंदाजा इस वीलॉग से लगाया जा सकता है। दूसरी तरफ इमरान खान की गिरफ्तार तरीके वो मुस्लिम लीग नून के रहनुमा नवाज शरीफ साहब की गिरफ्तारी से मुतालिक वजीर दाखिला का बयान और उसके बाद उससे फुटबैक करना और एक मरतबा फिर मीडिया पे डाल देना। नवाज शरीफ के लिए ये पैगाम किसने दिया, क्यों दिया और क्यों इसकी नौबत आई, आज के वीलॉग में मैं आप इससे ये खबर भी शेयर करूंगा। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करते हैं, तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब ने जेल से अपने एक वकील उमैर के जरिए जो है वो एक पैगाम दे दिया है। और वो पैगाम वाज़ेह तौर पर है, क्योंकि कुछ दिन से आप देखें कि उमैर नियाजी साहब के जरिए पैगाम दिया गया है। मामला चल रहे थे कि इमरान खान साहब की स्टैब्लिशमेंट के साथ डील हो गई है जी। इमरान खान साहब से अटक जेल में मुलाकात हुई और उसमें बहुत सी चीजें सामने आई। इमरान खान साहब ने अपने वर्कर्स को पैगाम दे दिया है कि जनाब, मैं किसी किस्म की कोई डील करके नहीं आऊंगा। उनका यह कहना था कि मैं जब भी बाहर आऊंगा अवाम की ताकत के जरिए बाहर आऊंगा। लगता है कि वो बाहर नहीं आना चाहते जल्दी। तो भारत, ये तो उनका एक पैगाम था। तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब बहुत खुल के बोले हैं जनाब। उन्होंने तो बड़ा ओपन बात की है और इतलात ये है कि वो जरा गुस्से में आ गए और उन्होंने कहा कि मैं किसी सूरत किसी किस्म की डील में नहीं आऊंगा। मेरे कारकुन जो है वो इस मामले में बिल्कुल वाजे रहें कि कोई किसी किस्म का डील नहीं होगा। जब भी आऊंगा अवाम की ताकत से आऊंगा। आएंगे कि नहीं आएंगे ये एक अलग डिबेट है और अब इसको देखना है कि इसके मामलात कहां तक चलते हैं। फिर जज साहब इमरान खान साहब के साथ समाअत कर रहे थे, तो इमरान खान साहब जज साहब के सामने क्या बोल पड़े और क्या उनकी बात जब शुरू हुई तो उस वक्त कमरा अदालत की क्या सिचुएशन थी। खामोशी हो गई, बिल्कुल तमाम लोग एकदम हैरान इमरान खान साहब की शक्ल देखते रहे कि ये इन साहब को हुआ क्या है। जो कुछ दिन पहले कह रहे थे कि मैंने अडयाला शिफ्ट करें, यहाँ पर बी क्लास नहीं है, बेटर क्लास नहीं है, वो अचानक कहते हैं जज साहब को खड़े होके कि जनाब मैं तो अडयाला नहीं जाऊंगा, मुझे अटक जेल ही रहने दिया जाए। क्या वजह है? जब किसी मुलजिम को जेल में बंद किया जाता है तो स्टार्ट के कुछ दिन तो वो नया होता है और फिर इमरान खान साहब जैसा शख्स जो एक पार्टी का लीडर भी है, तो वो फिर इतने मामलात में उनकी इन्वॉल्वमेंट थी, तो उनको उनसे फ्रैंक होने में जाहिर है जो स्टाफ है वो टाइम लेता है। और हमारी कौम के अंदर सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये है कि वक्त गुजरने के साथ साथ ये जुगाड़ रास्ते निकालना शुरू कर देते हैं। जब इमरान खान साहब ने 10-15 दिन जेल में गुजारे अटक जेल में, तो उनका जेल के स्टाफ के साथ यकीनन कंफर्ट लेवल बढ़ गया होगा और फिर कई चीजें जो हैं वो आपके सामने आ गई हैं। वो अदील राजा साहब भी एक होते हैं, वो कहते हैं कि एक्सक्यूज मी, मैं पैगाम देता हूं, मेरे पैगाम जेल में इमरान खान साहब तक पहुंचते हैं, इमरान खान साहब के जेल के पैगामात जो है वो मुझ तक पहुंचते हैं। और ये तमाम बातें जो है ना वो उनकी जानिब से कही गई, जिसके बाद अल्टीमेटली उन्होंने कहा कि मैं अडयाला नहीं जाऊंगा और मैं अटक में ही रहूंगा। क्यों कि अटक जेल में अब मुझे लगता है कि हुकूमत जो है वो अब इस चीज पे जोर देगी कि इमरान खान साहब जो हैं किसी तरीके से अडयाला चले जाए, ताकि नया स्टाफ होगा, नए लोगों के साथ घुलने मिलने में थोड़ा सा टाइम लगेगा।
اس کے بعد آ جاتے ہیں ہم اگلی خبر کی طرف. جناب چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں وہ بھی ان کا بھی ایک سامنے, اچھا سوری میں ایک اس میں ایڈ آن کرتا چلو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے بعد جانے سے پہلے, لطیف کھوسہ صاحب نے بھی عمران خان صاحب کو راضی کرنے کی کوشش کی. اس سے پہلے عمران خان صاحب جو ہے نا کھوسہ صاحب کی ہر بات آنکھیں بند کر کے مان رہے تھے, اور کھوسہ صاحب نے انہیں کہا کہ بھئی آپ جو ہے اڈیالہ شفٹ ہو جائیں اٹک سے. تو خان صاحب نے تو بالکل اس میں کیٹیگوریکلی جو ہے یہ جواب دے دیا لطیف کھوسہ صاحب کو بھی, اور جب لطیف کھوسہ صاحب بھی آئے تو ان کا بھی باقاعدہ اس حوالے سے منہ بنا ہوا تھا کہ بھئی میرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے, میری بات نہیں مانی گئی, عمران خان صاحب کو میری بات ماننی چاہیے تھی. تو اب عمران خان صاحب ذہن میں یہ فیصلہ کر چکے ہیں, یقیناً اگلا سٹیپ یہ ہوگا کہ اگلے ایک دو دن میں آپ کو اطلاع ملے گی کہ وہ اڈیالہ جیل شفٹ ہو چکے ہیں. قیدی کی کوئی مرضی نہیں ہوتی, ملزم کی مجرم کی کوئی مرضی نہیں ہوتی. خان صاحب تو اب ایک کیس میں مجرم بھی ہیں, تو مجرم کی تو کوئی مرضی نہیں ہوتی, جیسے سٹیٹ چاہے گی وہاں ان کو رکھے گی. تو بات شروع کر رہا تھا میں قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے, بڑا دبنگ اعلان کر دیا ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے آج عدالت میں جب وہ کیس کی سماعت کر رہے تھے تو ایک تو میسج دیا کہ ان کی جو ترجیح ہے وہ عام لوگوں کے ساتھ ہے, عام لوگوں کو ریلیف دینا, عام لوگوں کو انصاف ملنا. قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو کہ موجودہ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں ان کی ترجیح ہے. قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کہا کہ پھر ان کی اس میں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے 28 تاریخ کو فیض آباد دھرنا کیس بھی جو ہے وہ نظر ثانی کے لیے رکھے. گو کہ ابھی ایک اطلاعات یہ بھی آئی ہیں کہ ایک انٹیلیجنس ادارے نے جو ہے وہ نظر ثانی کی درخواست جو دائر کی تھی وہ واپس لے لی ہے. تو اگر نظر ثانی کی درخواست واپس لے لی ہے اور اگر یہ اکیلی درخواست تھی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ 28 تاریخ کو قاضی صاحب آئیں گے اور اس کیس کو ڈسپوز آف کر دیا جائے گا واپس لینے کی بنیاد کے اوپر. تو میسج انہوں نے یہ دیا, انہوں نے کہا بھی تاخیر میں برداشت نہیں کروں گا, کسی صورت تاخیر برداشت نہیں کروں گا. جو وکیل صاحب پیشی پہ نہیں آئیں گے, تاریخ پہ تاریخ نہیں دوں گا, ان کو سزا بھی ان کو جو ہے جرمانہ ہوگا 1000 روپے یا 2000 روپے, یہ جرمانہ بھی کرے گا. تو اس معاملے میں قاضی صاحب کا سخت موقف سامنے آیا ہے. اب چلتے ہیں جناب تیسرے پوائنٹ کی طرف. نواز شریف صاحب کی واپسی کی خبر کیا گردش کرنے لگی, ہر طرف جو ہے نا وہ ماحول ہو گیا, کوئی کہہ رہا آ رہے ہیں, کوئی کہہ رہے نہیں آ رہا, کہ میں بھی کہہ رہا ہوں کہ نہیں آئیں گے کس طرح کو. چلیں بہرحال وزیر داخلہ صاحب جو ہیں وہ بگٹی صاحب, ان کی جانب سے ایک پیغام دیا گیا. انہوں نے یہ کہا کہ جو بھی آئے گا پہلے جیل جائے گا. اگر نواز شریف صاحب بھی آئیں گے تو پہلے جیل جائیں گے, اس کے بعد پھر دیکھیں گے کہ انہوں نے کیا کرنا ہے. تو اس پہ جو ہے وہ اتنی سی انہوں نے بات کی تو رانا ثناء اللہ صاحب بھی, مریم اورنگزیب صاحبہ بھی, انہوں نے ان کی کلاس لینی شروع کر دی. انہوں نے کہا اب یہ بتائیں گے, نگران ہیں نگرانی کریں اور واپس جائیں. تو پھر اس کے بعد پھر یہ بیسیکلی جنرل باجوہ, جنرل فیض اور جو 2-3 چیف جسٹس صاحبان کے حوالے سے نواز شریف صاحب نے بیان دیا تھا, تو شاید اس کی وجہ سے یہ مجھے لگتا ہے کہ یہ پیغام بھی بھجوایا گیا ہے. تو جس کے بعد اب شاید نواز شریف صاحب کی طرف سے بھی نرمی ہوئی ہے, کیونکہ ان کو بھی بڑے بھائی نے چھوٹے بھائی نے سمجھانے کی کوشش کیا کہ نہیں میاں صاحب ان چکروں میں نہ پڑیں, آئیں حکومت میں بیٹھیں, چلیں کام کریں, لیکن یہ کام نہ کریں. تو اب اس کے بعد جب یہ تھوڑی سی رانا ثناء اللہ صاحب نے ان کے ساتھ اس کی کلاس کی ان کی, تو اس کے بعد رزلٹ یہ ہوا کہ انہوں نے جب رانا ثناء اللہ صاحب نے ان کی کلاس کی تو اس کا رزلٹ یہ نکلا کہ انہوں نے فوری طور پر بگٹی صاحب نے اپنے کہا کہ نہیں میری بات کو تو توڑ مڑوڑ کے پیش کیا گیا ہے, میرا تو یہ مطلب بھی نہیں تھا, میں تو یہ کہنا بھی نہیں چاہتا تھا. تو بہرحال بیک گراؤنڈ کیا ہے یہ سب کو پتا ہے. جاتے جاتے ایک بڑی اہم خبر آپ سے شیئر کرتا چلوں کہ پنجاب میں جو ہے وہ ISI میں بڑی تبدیلی آئی ہے. ان کے جو بریگیڈیئر راشد جو ہیڈ کر رہے تھے پنجاب کو, وہ جو ہے ان کا تبادلہ کر دیا گیا ہے, ان کو چینج کر دیا گیا یہاں سے. اور اب 3 اکتوبر کو بریگیڈیئر یاسر جو ہیں جن کا بڑا ایک زبردست پروفائل ہے, اگر آپ ان کا بیک گراؤنڈ دیکھیں, ان کا ساری سروس دیکھیں تو بڑی زبردست سروس ان کی ہے اور ایک غیر جانبدار شخصیت ہیں. وہ 3 اکتوبر سے یہاں پر پنجاب میں DG جو ہے ISI ان کا اس کا جو چارج ہے وہ سنبھال لیں گے. تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.